बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाजी काम हो गया, अब मैं जाऊं? सलमा ने पूछा। हाँ ठीक है, कल वक्त पर आ जाना। मैंने जवाब दिया, बाजी जी मैंने आपसे कभी चंद तयशुदा रुपयों के अलावा कुछ नहीं मांगा, आज मांगूंगी। इसने डरते हुए पूछा। हाँ सलमा कहो क्या चाहिए? बाजी बड़े साहब के अगर कोई पुराने कपड़े हों तो दे दीजिए। बड़े साहब के कपड़े? तुम इनका क्या करोगी? मैंने हैरत से पूछा। बाजी कल ना मेरे मर्द की सालगिरह है, मैं इसको तोहफा दूंगी। पर सलमा वो तो पुराने हैं। बाजी पता तो इसको भी है कि मेरी इतनी औकात नहीं कि इसके लिए नए कपड़े खरीदूं। वो मुझसे बहुत प्यार करता है, इनसे ही खुश हो जाएगा। कह दूंगी कि लंडे से लिए हैं। मैं इनकी मोहब्बत और तलक को देखकर हैरान थी। मैंने पूछा, अच्छा वो तुम्हें कुछ देता है? देता है ना? इसने बहुत खुशी और जज्बाती अंदाज में कहा। ये जो आपके घर में बिल्ली है, ये मुझे बहुत प्यारी लगती है। एक रात हम लेटे हुए थे तो ना जाने क्यों मैंने इससे आपकी बिल्ली का जिक्र कर दिया कि बाजी के घर में बिल्ली है, मुझे बहुत पसंद है। अगले रोज जब मैं घर गई तो वो जल्ला मेरे लिए एक बिल्ली लाया हुआ था। वो आपकी वाली बिल्ली जितनी तो प्यारी नहीं, पर बाजी वो मुझे मेरी जान से भी ज्यादा अजीज है। पता है क्यों? क्योंकि मैं जानती हूँ कि इसे बिल्लियों से बहुत डर लगता है। पता नहीं कैसे इसने गली से पकड़ी होगी, कैसे इसे घर लाया होगा। जब मैं घर पहुंची तो वह इसे दूध पिला रहा था। आपको पता है बाजी, हमें खुद दूध पिए हुए मुद्दत गुजर गई, पर वो इसके लिए पता नहीं कहां से ले आया, सिर्फ इसलिए मुझे पसंद है। मैंने पूछा, सलमा बिल्ली का तो बहुत खर्चा होता है, तुम कैसे पूरा करते हो? कहने लगी, बाजी वो गरीब के घर की बिल्ली है, इसको भी हमारी तरह हालात से समझौता करना आता है। वो सुबह निकलती है और शाम को घर में दाखिल होती है। बीमार हो जाए तो खुद ही ठीक हो जाती है, किसी इलाज मुआवजा की जरूरत नहीं पड़ती। घर से खाना न मिले तो बाहर से ही जैसे तैसे खाना पूरा करती है। आपको पता है, जब से वो हमारे घर आई है हम मियाँ बीवी के प्यार में मजीद इजाफा हो गया है। एक तो हम दोनों कभी कभी मिलकर इस एक भूखी की भूख मिटा देते हैं, इसलिए अल्लाह हम पर ज्यादा मेहरबान है। दूसरा यह कि इस बिल्ली ने हमें वफादारी सिखाई है कि आसाइशात हो या ना हो, जिससे एक बार निभा कर लिया जाए इससे मुंह नहीं मोड़ते। एक बार हम इसको कसाई की दुकान के बाहर छोड़ाए कि यहाँ इसका पेट भी भर जाएगा और खुश रहेगी। हमारे घर पहुँचने से पहले ही वो हमारे घर के बाहर बैठी थी। इसने हमें सिखाया कि चाहे महबूब छोड़ दे, दुदकार दे, मार दे या तोड़ दे, इसको छोड़ा नहीं करते। मुझे सलमा की बातें सुनकर खुशी भी हो रही थी और दुख भी। खुशी इस बात की कि सच्चे लोग और सच्ची मोहब्बत आज भी दुनिया में मौजूद है, और दुख इस बात पर कि अमूमन मोहब्बत जितनी गरीब हो इतनी ही सच्ची होती है। मगर मैं तो अमीर हूँ। आज ये अमीर एक गरीब पर रश्क कर रही थी। ये आलमी शान सोफा मुझे अपनी कब्र महसूस हो रहा था। मेरा दिल चाह रहा था कि ये कब्र खुले और मैं इसमें दफन हो जाऊं। मैंने बात आगे बढ़ाने और दिल की तफ्शी के लिए इससे पूछा कि तुम्हारी सब बातें बजा हैं, लेकिन क्या तुम्हें नहीं लगता कि अगर दौलत हो तो मोहब्बत करने का लुत्फ दोबाला हो जाता है? इसने हैरत से मेरी जानिब देखा। मैं नहीं चाहती थी कि वो कुछ भी बोलकर एक बार फिर मुझे लाजवाब कर दे और मेरी अना की फिर से धज्जियां उड़ जाएं। इसलिए मैंने इसके कुछ कहने से पहले ही कहा कि देखो ना, एक रईस ज़्यादा जिसके पास गाड़ी या मोटरसाइकिल ही हो, वो अपनी बीवी को कभी भी कहीं भी ले जा सकता है। वो मुस्कुराई और बड़े तअम्मुल से कहने लगी, जब आप बड़े साहब के साथ मोटरसाइकिल पर बैठती होंगी तो सिर्फ आप इन्हें कमर से पकड़ती होंगी, और गाड़ी में तो ये भी नहीं। पर जब मैं अपने खामंद के साथ सड़क पर पैदल चलती हूँ तो हमने बहुत फख्र से एक दूसरे का हाथ थामा होता है। मैं सटपटा सी गई और अपनी शर्म को छुपाने के लिए इतराते हुए कहा, आज हम KFC जाएंगे। वो कहने लगी, सुना है वहाँ का तो खाना और माहौल बहुत अच्छा है, बाजी आप खूब मजा कीजिएगा। मेरी बातों का इस पर कोई असर नहीं हो रहा था। मैंने इसको तैश दिलाने के लिए कहा, तुम क्या करती हो जब तुम्हारा कुछ अच्छा खाने का मन होता है? बाजी मेरा हर खाना ही अच्छा होता है। तैमूर के हाथ से खाए हुए लुकमे के बाद मुझे किसी KFC की तलब नहीं रहती। सुना है जिंदगी में सुकून ना हो तो लोग KFC जाकर भी सिर्फ लड़ते ही हैं। इसने मुझे हमेशा की तरह लाजवाब कर दिया। अब मेरे पास कहने को कुछ न था और ना पूछने को।
ڈرتے ڈرتے میں نے اس سے آخری سوال پوچھا، سلمہ یہ سب کیوں، کیسے اور کس کو ملتا ہے؟ باجی یہ سب رب کریم کی دین ہوتی ہے، لیکن کسی بھی چیز کے حصول کے لیے توکل بہت ضروری ہے۔ توکل سے احساس ہوتا ہے کہ آپ کو اپنے اللہ پر کتنا بھروسہ ہے۔ توکل امیر یا غریب کی وراثت نہیں، اسی طرح خوشیوں کا تعلق بھی کسی امیر یا غریب کے ساتھ نہیں۔ خوشحال وہ انسان ہوتا ہے جس کو اپنے رب پر بھروسہ ہو اور جس کو تھوڑے میں گزارا کرنا آ جائے۔ آگے بڑھنے کی کوشش بھی ایک صبر طلب کام ہے۔ اگر اس میں صبر نہ ہو تو انسان کی ضروریات اور خواہشات بڑھتی ہی رہتی ہیں، اور اس لیے کبھی اس کو اپنا آج جینے اور جو اس کے پاس ہے اس کا مزہ لینا نصیب نہیں ہوتا۔ پر عموماً یہی دیکھا گیا ہے کہ غریب کی زندگی کتنی بدحال کیوں نہ ہو، محبت آسودہ حال ہی ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں تھوڑے میں گزارا کرنا آتا ہے۔ غریب کا ذہن انہی خیالات کا آشیانہ ہوتا ہے، جبکہ امیر کو کبھی کوئی سوچ نہیں آتی۔ شاید ان کا دماغ ان کے پیٹ میں ہوتا ہے، وہ بس اپنے پیٹ سے ہی سوچتے ہیں۔ ان کا پیٹ ان کو صبر و تحمل سے کام لینے نہیں دیتا۔ اور ہماری تو شادی ہو یا میت، ہم تو سمجھوتا ہی کرتے ہیں۔ ہماری پیدائش سمجھوتا، ہماری موت سمجھوتا، اور ان کے بیچ میں بھی سمجھوتا۔ اس لیے ہم خوش رہتے ہیں۔ ہمیں پھٹی ہوئی چٹائی پر بھی اتنی اچھی نیند آتی ہے جتنی آپ کو اس مہنگے پلنگ پر بھی نہیں آتی ہوگی۔ میں نے سوال کیا، سلمہ ان سب باتوں کا ادراک کب ہوا؟ باجی میری شادی ہوئی، میں دلہن بنی کمرے میں بیٹھی تھی، تیمور آئے، میرے پاس بیٹھ گئے۔ ہماری پسند کی شادی تھی، تو میں نے بڑی بے باکی سے کہا کہ جب تک محبوبہ تھی کہتا تھا شادی کر لے، آج تیری دلہن بنی تیرے سامنے بیٹھی ہوں تو گھونگھٹ بھی نہیں اٹھا رہا۔ وہ چپ تھا۔ اس کی خاموشی پر مجھے بہت ہنسی آ رہی تھی۔ میری ہنسی میرے رونے میں تبدیل ہوئی جب اس نے کانپتی آواز میں کہا، منہ دکھائی۔ میں سمجھ گئی تھی جو شخص اپنی شادی کا دن بھی مزدوری پر گیا ہو وہ کیا منہ دکھائی دے سکتا ہے۔ میرے آنسو یہ سوچ کر تھم ہی نہیں رہے تھے کہ انسان کس قدر مجبور ہو جاتا ہے۔ خدا کا بے شمار شکر کہ میرے چہرے پر گھونگھٹ تھا۔ اگر آج وہ میرے آنسو دیکھ لیتا تو ساری زندگی خود سے نفرت کرتا۔ امیر آدمی کے لیے اپنی محبت ثابت کرنا کتنا آسان ہے نا باجی، ایک گاڑی، ایک انگوٹھی یا ایک موبائل اور بس محبت ثابت ہے۔ جبکہ غریب آدمی کو اپنی محبت ثابت کرنے کے لیے اپنی جان دینی پڑتی ہے۔ تاریخ اس چیز کی گواہ ہے، پر میں تاریخ بدل دوں گی۔ میں توڑ دوں گی سب رسمیں، میں بغاوت کروں گی سب رواجوں سے۔ میں بنوں گی وہ عورت جس کی محبت پاک ہوگی ہر چیز سے، ہوس، مطلب، جھوٹ، دغا اور دولت۔ اور یہ سوچتے ہی میں نے اپنا ہاتھ گھونگھٹ کے اندر لے جا کر اپنے آنسو صاف کیے، اور چھپ کر آنسو صاف کرنے کی مہارت مجھ میں بچپن سے ہی تھی۔ میں نے اپنا گھونگھٹ ہٹایا اور اس کو لٹایا اور اس کے سینے پر سر رکھ کر لیٹ گئی۔ اس کی دھڑکن سے لگ رہا تھا جیسے دل پھٹ جائے گا۔ میں نے کہا، شکریہ تیمور۔ اس نے دبی آواز اور حیرت بھرے لہجے میں پوچھا، کس لیے؟ میں نے کہا، اتنی اچھی منہ دکھائی کے لیے۔ اس لمحے کے لیے میں ایک مدت تڑپتی رہی۔ اللہ سے ہر سجدے میں تمہیں مانگا ہے۔ آج تم اس قدر قریب ہو کہ میں تمہارے جسم کی خوشبو تک محسوس کر رہی ہوں۔ اس سے بڑھ کر منہ دکھائی کیا ہو سکتی ہے بھلا؟ وہ خاموش تھا اور اس کی خاموشی مجھے کھا رہی تھی۔ میں نے اس کو سمجھایا، مجھے تم چاہیے تھے تیمور، صرف تم، میری اور کوئی خواہش نہیں تھی۔ اور خواہشات جتنی کم ہوں زندگی اتنی ہی پرسکون ہوتی ہے۔ آگے بڑھنے کی طلب سب کو ہے، زندگی کو بہتر ہر انسان بنانا چاہتا ہے۔ سہولیات زندگی اور ضروریات زندگی ہر انسان کو درکار ہوتی ہے اور ہونی بھی چاہیے۔ ان کی اہمیت سے میں انکار نہیں کر سکتی، اور ہم ساتھ مل کر اپنی ضروریات پوری کرنے کی کوشش بھی کریں گے۔ لیکن جب تک تمہارے پاس یہ سب نہیں ہے تب تک صبر و شکر کے ساتھ مسکرائیں گے اور جی بھر کر مسکرائیں گے۔ میں بڑی بڑی کوٹھیوں میں جھاڑو پوچھا کرنے جاتی ہوں۔ میں نے ان ہوادار محلات میں بھی لوگوں کا دم گھٹتے دیکھا ہے، کیونکہ انسان کی خواہش کی کوئی انتہا نہیں ہوتی۔ یہ کمینہ نفس ہمیشہ بہتر سے بہتر ہی مانگتا ہے۔ اس کے پیٹ کی دوزخ کبھی ٹھنڈی نہیں ہوتی۔ اس لیے کم ہو یا زیادہ مجھے پرواہ نہیں۔ مجھے جو چاہیے تھا اللہ نے مجھے عطا فرما دیا۔ تم تھے میرا مقصد، باقی سب تو ضروریات ہیں۔ میں اپنے مقصد کو اپنی ضروریات کی خاطر چھوڑ نہیں سکتی۔ ضروریات مقصد کو پانے کے لیے ہوتی ہیں، مقصد ضروریات کو پانے کے لیے نہیں۔ میں آج اپنے مقصد کے حصول کے لیے بہت خوش ہوں، بہت خوش، اور ہمیشہ خوش رہوں گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں
اور نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ ویڈیو واچ کرنے کے لیے شکریہ اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔